آپ کے سامنے جو بس ہے یہ 14 ماڈل ہے 2014۔ آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں، یہ اس کا واش روم بٹن ہے، ابھی آن کر رکھا ہے میں نے، اور یہ اس کی پانی والی ٹینکی ہاتھ وغیرہ دھونے کے لیے، اور جو چیز آپ کو میں دکھانا چاہتا ہوں یہ پچھلے دروازے کے پاس ایک واش روم ہے، ٹھیک ہے، ٹیشو، یہ بھی ٹیشو، اور یہ صابن، اور یہ ہینڈ واش، اور ادھر سے پانی وغیرہ آتا ہے، ہاتھ دھو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب پاکستان میں تو پتہ نہیں ہے کہ فیصل موڈ ڈیو میں یہ سہولت ہے یا نہیں، جبکہ یہ سعودی عرب میں یہ 2014 ماڈل بس ہے، اور لگ بھگ جتنی بھی بس ہیں سب کے اندر یہ واش روم کی سہولت موجود ہوتی ہے۔ اگر کسی کے پاس واش روم نہیں ہوگا، یا فرض کرو کہ پانی نہیں ہے، ہینڈ واش نہیں ہے، صابن نہیں ہے، تو 1000 ریال کا جرمانہ ہوتا ہے، جو کہ پاکستانی کم از کم 74 سے 75 ہزار بنتا ہے۔